या जनरल मुनीर की एक्सटेंशन की बात की तो फिर सारे पाकिस्तान की जमहूरी कुव्वतें गुगला और पीटीआई के साथी हम इस्लामाबाद की तरफ जमहूरियत मार्च करेंगे, पुरअमन मार्च करेंगे और तब तक नहीं उठेंगे जब तक मुल्क में जमहूरियत नहीं आती। इन जर्नलों ने पाकिस्तान की तारीख से कोई सबक नहीं सीखा। मैंडेट चोरी करके आपका मुल्क 2 लाख दिया। आज फिर उन्होंने पाकिस्तान के अवाम का मैंडेट चोरी किया है। ये क्या एक्सटेंशन लगा रखी है? पंजाब निकलेगा, ILF निकलेगी, तहरीक इंसाफ निकलेगी, ये कौन निकलेगी और इमरान खान निकलेगा इंशाअल्लाह। इमरान खान इमरान खान। वो मेरी मुलाकात है चेयरमैन PTI जनाब इमरान खान साहब से, जब मैंने सॉलिडेरिटी करते हुए गैर जमहूरी कुव्वतों के खिलाफ मैंने इमरान खान साहब के साथ जब मुलाकात की तो मुझे एक ही तासुर मिला। उनके साथ मुलाकात का एक ही पैगाम था और वो पैगाम था नो डील, नो compromise and no surrender। इमरान खान इमरान खान पहले वो बागी ना गद्दार, ना वो बागी ना गद्दार। कौन बचाएगा पाकिस्तान? पहले इमरान खान साहब इस मुल्क के वजीर आजम थे, लेकिन 8 फरवरी को पूरी अवाम ने जस्टिस फाइज ईसा के फैसले को तारीख के कूड़ेदान में फेंकते हुए फैसला दिया कि इमरान खान इस मुल्क का वजीर आजम है। इन जर्नलों ने पाकिस्तान की तारीख से कोई सबक नहीं सीखा। पहले मैंडेट चोरी करके आपका मुल्क 2 लाख दिया। आज फिर उन्होंने पाकिस्तान के अवाम का मैंडेट चोरी किया है। मैं इस वक्त जो मुल्क के अंदर इंसानी हकूक की सूरत हाल है, जो जस्टिस फाइज ईसा की कोर्ट है, मुझे उस पर बड़ा अफसोस है और मैं सलाम पेश करती हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को, मैं सलाम पेश करती हूँ जस्टिस बाबर सरकार को, मैं सलाम पेश करती हूँ जस्टिस अतर मिडिल्ला को कि जो अवाम के हकूक के लिए खड़े हुए हैं। और आखिर में मैं ये तजवीज़ दूंगी कि ये क्या एक्सटेंशन लगा रखी है। अगर किसी ने जस्टिस फाइज ईसा या जनरल मुनीर की एक्सटेंशन की बात की तो फिर सारे पाकिस्तान की जमहूरी कुव्वतें गुगला और PTI के साथी हम इस्लामाबाद की तरफ जमहूरियत मार्च करेंगे, पुरअमन मार्च करेंगे और तब तक नहीं उठेंगे जब तक मुल्क में जमहूरियत नहीं आती। आज इस मुल्क में ये निज़ाम है कि 6 जज खत लिखते हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है, हमारी फैमिलीज के साथ क्या हो रहा है, हमारे बच्चों के साथ क्या हो रहा है। आज सरगोदे का जज खत लिखने पे मजबूर है, आज मियाँ वाली का जज खत लिखने पे मजबूर है, आज बलोचिस्तान की हाई कोर्ट कहती है कि मुदाखलत है, आज NWFP की अदलिया कहती है कि मुदाखलत है। और मैं ये समझता हूँ कि कोई सूबा ऐसा नहीं है जहाँ पे मुदाखलत नहीं है। मेरे दोस्तों, ILF के दानिशारों, ILF के वॉरियर्स, मैं आपको कह दूं, आप ही वो आखिरी उम्मीद है जो इंसाफ को इंसाफ दिला सकते हैं। इस कौम को एक लीडर चाहिए था, वो लीडर मिल गया और उस लीडर का नाम इमरान खान है। इमरान खान ने ये साबित कर दिया कि वो न सिर्फ आपका लीडर है, वो मुस्लिम उम्मा का लीडर है और इसीलिए आज वो जेल में है। कभी आपने सुना है कि इस मुल्क में इद्दत का कोई केस हो और इद्दत के केस के अंदर दोनों मियाँ बीवी को सजा हो जाए? ये इसी मुल्क में हो रहा है और दुनिया देख रही है, ये कौम देख रही है, आने वाली नस्ल देख रही है। और मैं काजी फाइज ईसा को भी कहता हूँ कि काजी साहब, आप ये मत समझिए कि लोग आपको देख नहीं रहे, आपको बहुत शौक है
کہ لوگ آپ کو اچھا کہیں، آپ کو خود سنائی کا بھی شوق ہے، خود نمائی کا بھی شوق ہے، مگر یاد رکھیے گا ججوں کے فیصلے بولتے ہیں، آپ جو فیصلے کر رہے ہیں اور کرنے جا رہے ہیں، آنے والی نسلیں اس کو دیکھ رہی ہیں، تو سوچ سمجھ کے انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے فیصلہ کیجئے گا۔ میری آپ دوستوں سے گزارش ہے، ILM والوں سے گزارش ہے کہ یہی وہ پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف جس کا چیئرمین یہاں بیٹھا ہے، جسے عمران خان نے نامزد کیا ہے، اور یہ ایک وکیل ہے، یہی درجنوں MLA موجود ہیں یہاں اوپر اسٹیج پہ، وہ سب وکیل ہیں، بہت سے لوگ ہیں جن کو فارم 47 پہ ہرایا گیا، وہ بھی وکیل تھے، MPS کے ٹکٹ دیے، MNS کے ٹکٹ دیے۔ پاکستان کی کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے جس میں وکلاء کی اتنی بڑی تعداد ہے جتنی اس پارٹی میں ہے۔ تو آپ وہ مجاہد ہیں جنہوں نے جب ضرورت پڑی عمران خان کو، جب ضرورت پڑی اس قوم کو، تو نہ صرف عدالتوں سے نکل کے میدان میں آ کے ہماری ٹکٹیں لے کے، اس وقت جب خوف سے کوئی ٹکٹ نہیں لیتا تھا، جب ڈر سے کوئی ٹکٹ نہیں لیتا تھا، جب لوگ پریس کانفرنسز کر رہے تھے، آپ وکلاء ہیں جنہوں نے ٹکٹس لی، آپ وکلاء ہیں جنہوں نے الیکشن لڑے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس جہاد میں بھی آپ نے ساتھ دیا، اور 8 فروری کو یہ فیصلہ ہو گیا کہ جیلیں، سعودتیں، پریس کانفرنس، تشدد، کوئی عوام کو نہ روک سکا۔ عوام نکلی، عوام نے آپ کو ووٹ دیا، آپ جیت گئے، آپ کا الیکشن چوری ہوا، آپ کا مینڈیٹ چوری ہوا، اور ہم پھر انصاف مانگتے رہ گئے۔ آج بھی دیکھ رہے ہیں، مگر نیا معاملہ یہ ہے کہ انصاف کو انصاف کی ضرورت ہے۔ آپ ہیلپ کریں گے ان ججز کو، آپ کو متحد ہونا پڑے گا، آپ کو اکٹھا ہونا پڑے گا۔ اور میں تمام وکلاء کو کہتا ہوں جو نوجوان ہیں، پاکستان تحریک انصاف ہی مستقبل ہے پاکستان کا، پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو، چاہے پریکٹیکل سیاست کرنی ہے، چاہے اپنے وکلاء کی سیاست کرنی ہے۔ اور یہ جو آپ کے الیکشن ہونے جا رہے ہوں گے، آپ اپنی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کریں تاکہ دنیا کو پتہ لگے کہ ILF کے وکلاء کتنے ہیں، عمران خان کے چاہنے والے کتنے ہیں، اور پھر اکٹھے ہونا ہے۔ چاہے کوئی کسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہے، مگر انصاف تو چاہیے، ان جگہوں کو سپورٹ چاہیے۔ وہ جب تک آپ مل کے نہیں کریں گے تب تک ممکن نہیں ہے۔ خان صاحب جب بھی ملتے ہیں، خان صاحب کو ایک ہی تشویش لاحق ہے، وہ کہتے ہیں کہ پنجاب کو جگانا ہے، پنجاب کو نکالنا ہے۔ 8 فروری کو پنجاب نکلا تھا، اور پنجاب نے منہ گھما کے رکھ دیے تھے سب کے جنہوں نے آپ پہ تشدد کیا تھا۔ اب بھی اگر خان کو نکالنا ہے تو پنجاب کے وکلاء کو نکلنا پڑے گا، پنجاب کی عوام کو نکلنا پڑے گا۔ اور آپ وکلاء کو آج دوبارہ جیسے ڈیموکریسی کی ریسٹوریشن کی تحریک آپ نے چلائی، آپ نے کامیاب بنائی، جج ریسٹور ہوئے، آپ کی طاقت سے، آپ کی ہمت سے آپ ایک نیا انقلاب لے کے آئے اس ملک کی تاریخ میں۔ آج بھی آپ نے نکلنا ہے، آپ نکلیں گے، عوام نکلے گی، ججوں کو تحفظ محسوس ہوگا۔ ججوں کے پیچھے کھڑے ہوئے، ہر اس جج کے پیچھے جو آئین کے لیے کھڑا ہے، جو انصاف کے لیے کھڑا ہے، جو آپ کے لیڈر کو، آپ کی قوم کو، آپ کے ملک کو اور رول آف لا کو امپلیمنٹ کرنا چاہتا ہے، ایسے ہر جج کی مدد کیجئے۔ وہ دن دور نہیں کہ جب انصاف دینے والوں کو انصاف مل جائے گا، اور پھر آپ کو انصاف ملے گا، اور جب آپ کے تھرو ہمیں انصاف ملے گا تو پھر عمران خان بھی باہر آئے گا۔ تو یہ وہ انقلاب ہے جو آپ کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ مجھ سے وعدہ کیجئے، ہاتھ کھڑا کر کے وعدہ کیجئے، ہاتھ کھڑا کر لیجئے، گرمی ہے، ہم معذور نہیں ہیں، آپ میرے بھائی ہیں، ہاتھ کھڑا کر کے وعدہ کیجئے، کیا آپ انصاف کو انصاف دلائیں گے کہ نہیں؟ کیا آپ ججوں کی سپورٹ کریں گے یا نہیں؟ کیا آپ رول آف لا کے لیے کھڑے ہوں گے یا نہیں؟ کیا آپ عمران خان کی رہائی کے لیے جدوجہد کریں گے یا نہیں؟ کیا ہر وہ اسیر جو بچی ہماری اندر ہے، ہر اسیر جو نوجوان ہمارا اندر ہے، ہر وہ اسیر جو بے گناہ اندر ہے، ایک دفعہ آخری دفعہ ہاتھ کھڑا کریں، دونوں ہاتھ اٹھا دیں اور کہیں انشاءاللہ آپ سب مل کے جدوجہد کریں گے، انشاءاللہ انصاف کو انصاف ملے گا، پنجاب نکلے گا، ILF نکلے گی، تحریک انصاف نکلے گی، یہ قوم نکلے گی، اور عمران خان نکلے گا انشاءاللہ۔ عمران خان، عمران خان، عمران خان۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ شکریہ۔